बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 11 अगस्त है, 2026 है। आज ज़ायचे में एक बहुत बड़ी तब्दीली है। यह तब्दीली पाकिस्तानी टाइम में आप समझिए तकरीबन 4:30 बजे मुकम्मल हो जाएगी। इसमें मरीख जो है वो अपना बुर्ज चेंज करके अपने हबूती बुर्ज में पहुँच जाएगा। अब दोस्तों ये जो ज़ायचे में बुर्ज सरतान है, ये बहुत ही यहाँ पे सूरत हाल जो होती है मरीख की कि ये अपने हबूत के खाने में दाखिल होता है। जैसे ऑलरेडी जो ज़ुहल है वो अपने हबूत के खाने में बुर्ज हमल में बैठा हुआ है। बुर्ज जद्दी का मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जो इस पाकिस्तान के वज़ीर आज़म पे असर आता है, आप देख लीजिए आज उनकी क्या सूरत हाल है, उनकी रेट कहाँ खड़ी है, क्या सूरत हाल है, इनको ख़ुद क्या भुगतना पड़ रहा है, इनके स्कैंडल सामने आ रहे हैं जो मैं आपको वक्तन फ़क्तन बताता रहा। आज दोस्तों जब ये जो मरीख ने अपना बुर्ज बदला है ना, इसकी मैं आपको बताता हूँ मुझे क्या समझ आता है कि अब सूरत हाल होगी क्या। अब मुझे लग रहा है दोस्तों मौजूदा जो हुकूमत है इसको चार्जशीट का सामना होगा। अब कौन चार्जशीट करता है ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन मैं आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि हमारी एस्ट्रोलॉजी में मरीख को जलाद फलक कहा जाता है। मरीख का जो ये सरतान में आना, अपने हबूत के खाने में पहुँच जाना, और इस वक्त ज़ोहरा की और मरीख की आपस में नहस नज़रात का नुक्ता आगाज़ है। पाकिस्तान के ज़ायचे में यह दोनों हाल के खाने के सितारे हैं और ज़ोहल भी हाल के खाने का सितारा है। लिहाजा अगर ज़ायचे को गौर से पढ़ा जाए, ये तीनों सितारे आने वाले वक्त में आपस में नेगेटिव होंगे। और दोस्तों यहाँ पे जो आज ज़ोहल 14 दर्जे पर रिवर्स है, अभी उसने एक दर्जा पीछे नहीं गया, अभी तो उसने चंद दकीके पीछे गया है। आप हुकूमत को देख लें, हुकूमत की चीखें नहीं कर रही हैं, कोई बात उन्हें समझ नहीं आ रही। सुबह कुछ बात करते हैं, रात को कुछ बात करते हैं। दरअसल दोस्तों इनको पता चल गया कि हम नाकाम हो चुके हैं, और अब इनकी जो नाकामी के सर्टिफिकेट है उसके ऐलान करने के लिए मरीख जो है वो यहाँ पहुँच चुका है। ज़ायचे में हाल के खाने के जिसके सितारे दोस्तों नेगेटिव होंगे, जो अभी आने वाले वक्त में जो चाँद है दोस्तों इस वक्त बुर्ज असद में है। बुर्ज असद में चाँद अपने दोस्त के घर में है, लिहाजा ताकतवर है। लेकिन ये जो ताकत है ये सिर्फ इमरान खान को, मौजूदा अदलिया को, वकला को, PTI को, इनको हासिल है। और एक बात मैं और अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे में ये जो सूरत हाल है कई लोगों के लिए अब नेगेटिव है। मैं किसी का नाम नहीं लेता, लेकिन मैं एक बात आपको बता दूँ, बहुत सारे लोग अब अपनी जगह से गिर जाएंगे। जैसा मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि ज़ायचे में मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर आज़म, उसके साथ साथ बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत, और उसके साथ साथ दोस्तों एक यहाँ पे सियासतदान जिन्होंने आप समझिए कि ऐसे समझते हैं वो कि जैसे हम पैदा ही सियासत के लिए हुए हैं, उनका भी मुश्किल वक्त दोस्तों ज़ायचे में आ पहुँचा है। और जो ही ये सूरत हाल मरीख के असरात नेगेटिव आएंगे तो मैं इंशाल्लाह आपको बयान करने की कोशिश करूँगा कि मैं क्या समझता था, किस किस का ज़ायचा नेगेटिव है। करंटली जो दोस्तों मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इस वक्त ज़ायचे में, कल की वीडियो में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि दो जो सितारे हैं वो बुर्ज हमल में हैं, आतिशी बुर्ज में, और आज दोस्तों ज़ायचे में जो ज़ायचे में 4 सितारे जो हैं शम्स, कमर, तारद और मुश्तरी, ये बुर्ज असद में हैं। और नेपचून बुर्ज हमल में आतिशी बुर्ज में बैठा हुआ अपनी तमाम तर ताकत मुश्तरी को दे रहा है, तारद को दे रहा है और कमर को दे रहा है। शम्स भी मुस्तफ़ीद हो रहा है, क्योंकि ये दोस्तों सारे सितारे इकट्ठे हैं। अब जो इमरान खान की बहाली की तहरीक है ना, वो अब चलेगी। अब सितारे मुकम्मल हो गए दोस्तों। अब जैसे जैसे चाँद ट्रैवल करेगा, चाँद बुर्ज असद से निकलेगा, बुर्ज सुमला में जाएगा, सुमला के बाद ये यहाँ से पहुँचेगा बुर्ज मिज़ान में, जहाँ पे ये नहस नज़र के साथ, ज़ोल के साथ नाज़र होगा। लिहाजा हुकूमत के लिए मुश्किलात जो है वो आना शुरू हो जाएंगी। इसके बाद दोस्तों चाँद का हबूत होगा बुर्ज अकरम में। कल की वीडियो में मैं इंशाल्लाह बताऊंगा कि इसका क्या मतलब है, इस दफ़ा इसके असरात क्या आएंगे। और बुर्ज कौस में जब ये पहुंचेगा दोस्तों, तो ये अपनी जो इसने नज़रात कायम करनी है, बहुत बड़े जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि सितारे जो प्लैनेट्स हैं वो आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं। और ये याद रखिएगा दोस्तों, ये जो सितारे आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, जितना इस मेरा नॉलेज है, अंदाज़ा है, जो मैंने आज तक एस्ट्रोलॉजी को पढ़ा है,
میں نہیں سمجھتا کہ ایسٹرالوجی کے مطابق اس دنیا میں کوئی ذی روح مطلب جس کے اندر جان پائی جاتی ہے اس کے اوپر اثرات نہ آئیں. میں نہیں سمجھتا. اثرات سب پہ آئیں گے، مشرق سے لے کے مغرب تک. اس زمین کے اوپر جو چیزیں ہیں ہر چیز پہ اثر آئے گا. آج 11 اگست ہے، 2026 ہے. آج وہ ستاروں کی جو کمیونیکیشن شروع ہوئی ہے، یہ آنے والے چند دنوں میں کمیونیکیشن اور سٹرونگ ہوتی جائے گی. ہمارے ذائچے میں دوستو جو چاند ہے یہ پیامبر ستارہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ کوئک ٹریولر ہے. سب سے تیز ترین جو ستارہ جا رہا ہوتا ہے جس کو کبھی ریورس نہیں ہوتا وہ چاند ہے. لہذا چاند اب اپنی اس کی جو کران ہے وہ شمس، عطارد اور مشتری کے ساتھ وہ اپنا کران کر رہے ہیں. اب وہ یہاں سے نکلے گا دوستو، تو جو یہاں پہ کمیونیکیشن کے اثرات ہیں، برج میزان میں جا کے وہ زہرہ کے ساتھ بیان کرے گا، برج قوس میں جا کے وہ زحل اور نیپٹون کے ساتھ بیان کرے گا، پلوٹو کے ساتھ بیان کرے گا، یورینس کے ساتھ بیان کرے گا، اور پھر دوبارہ ان ستاروں کے ساتھ بیان کرے گا. آپ بالکل ایسے سمجھیے کہ جیسے کوئی سفیر ہے، کسی ملک میں گیا، وہاں پہ وہ تعینات ہوا، نیا بندہ ہے، ایکسپیرینس اس کا ہے، لیکن اب جو حکومت نے اسے ہدایات دی تھی اس نے وہاں سے جا کے بتایا کہ یہاں پہ یہ مسئلے ہیں. تو اب حکومت بتائے گی کہ یار یہ چیزیں بدل دو. یہ آسمان پہ ستاروں کی آپ کو بیان کر رہا ہوں، کسی ملک کی، کسی فرد واحد کی میں بات نہیں کر رہا دوستو، یہ اسٹرالوجی بیان کر رہا ہوں. تبدیلی کا یہ جو عمل دوستو شروع ہوگا، آپ سمجھیے اس دنیا میں جتنے انسان بستے ہیں، جتنے چرند پرند ہیں، جتنے ذی روح ہیں، سب کے اوپر ان کا اثر آئے گا. اس کی میں دلیل پیش کرتا چلوں تاکہ میرے جیسے جو طالب علم ہیں، میرے بعد آنے والے، میرے ساتھ چلنے والے، ان کے بھی علم میں اضافہ ہو. اللہ تعالیٰ سب کے علم میں اضافہ فرمائے. دیکھیں دوستو، اس وقت ذائچے میں برج حمل جو نیچرل ذائچے کا پہلا خانہ ہے، اس میں نیپچون آگے بیٹھا ہوا ہے، زحل اس کے ساتھ ہے، اور پلوٹو جو ہے برج دلو میں بیٹھا ہوا 3 درجے سے نیپچون کو ناظر ہے. راس بھی یہاں پہنچ چکا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو یورینس جو ہے برج جوزہ میں بیٹھا ہوا ہے. اب برج حمل منقلب برج ہے، برج جوزہ زوجی ذہن برج ہے، برج اسد جس میں زیادہ ستارے ہیں یہ دوستو ثابت برج ہے، اور مریخ جو برج سرطان میں ہے یہ منقلب برج ہے، زہرہ برج میزان میں ہے یہ منقلب برج ہے، اور پلوٹو اور راس جو برج دلو میں ہے دوستو یہ ثابت برج ہے اور یہ بادی برج ہے. اب آتش، باد، آب والے گھر میں صرف مریخ ہے جو حبوت کے خانے میں ہے. لہٰذا جو نیگٹو صورتحال اسپیکٹ آئے گا زحل کا اور مریخ کا، اس کے اثرات دوستو اس کے بھی آئیں گے. لیکن آپ یہ سمجھیے کہ ان اثرات کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں آئیں گی. جیسے دوستو ہسٹری میں آپ دیکھیے وبائیں آتی تھیں. جب وبا آ جاتی تھی تو لوگ مر جاتے تھے بہت سارے. اس کے بعد کیا ہوتا تھا دوستو؟ اس کے بعد یہ ہوتا تھا کہ اللہ تعالیٰ ایسے فرد پیدا کرتا جو ویکسینیشن یا اس کا علاج دریافت کرتے، اور اس کے بعد وہ جو چیزیں تھیں ختم ہو جاتی یا برائے نام رہ جاتی. ذائچے میں جو سیارگان کا کران ہے دوستو وہ تبدیلی کی بات کر رہا ہے. اس دور میں آپ دیکھیے اس وقت ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں، یہاں کوئی بات ہو 2 منٹ بعد پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے. اس طرح دوستو یہ ذائچے میں جو آپ سیارگان ہیں اس سے بھی کوئک ہو جائیں گے. اس کی آپس میں کمیونیکیشن بڑی پازیٹیو ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں آپس میں جو کمیونیکیشن ہے وہ بہت سٹرونگ ہو جائے گی. پوری دنیا میں ان ستاروں کی موجودگی میں، ان کے اثرات آنے کی وجہ سے آپ کو بہت سارے ایسے لوگوں کا پتہ چلے گا جن کو پاکستان کی ضرورت ہوگی، پاکستان کو ان کی ضرورت ہوگی. اس طرح مل جل کے اب یہ جو دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلقات ہیں دوستو وہ پازیٹیو وے میں آگے چلیں گے، اور یہ صورتحال بہتر انداز میں آگے آئے گی. اس سے آگے دوستو جیسے جیسے سیارگان اس سے آگے جائیں گے انشاءاللہ بیان کریں گے. دوستو ہماری دوائی پولی کی اور ماشاءاللہ لوگ استعمال کر رہے ہیں. ان کو معدے میں گیس، بد ہضمی، سب لوگ جو بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے تھے ہماری دوائی پولی کی اور کھا رہے ہیں الحمدللہ بہت درست ہیں. اس کے ساتھ دوستو میں ایک پیغام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ ہمارے پاس ایک ایسی میڈیسن موجود ہے دوستو جو 100% ہم نے آزمائی ہوئی ہے. یہ گردے میں پتھری کو نکال کے باہر نکال دیتی ہے، چاہے گردے میں ہو چاہے مثانے میں ہو. تو یہ دوائی جو ہے آپ کی خدمت میں ہم پیش کرتے ہیں. آپ کے ارد گرد میں قریبی عزیزوں میں اگر کسی کے مثانے یا گردے میں پتھری ہے، جتنی بھی بڑی ہے جو بھی ہے، انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر اندر وہ پتھری نکل جائے گی.
اگر آپ لوگوں کو کوئی عزیز اس مرض میں مبتلا ہے تو نیچے دیے گئے نمبر پہ وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ اپنی الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ بھیجیں گے، اور انشاءاللہ مسکراتے چہرے کے ساتھ 15 دن بعد پھر آپ الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ بھیجیں گے، جس میں یا تو وہ پتھری بالکل ختم ہو جائے گی یا ختم ہونا شروع ہو جائے گی، مطلب چھوٹی ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت کاملہ اجر نصیب فرمائے، آمین۔